नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने सूरह तौबा का मुख्तसर तारुफ़, उसका शान नज़ूल और उसके वही के और अहम निकात उसके हमने देखे थे, जो हम इस सूरह में लेके चलेंगे। आज के सबक में हम सूरह तौबा का बाकायदा आगाज़ करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं कुछ बातें क्लियर मज़ीद करना चाहूँगी सूरह तौबा के शान नज़ूल के हवाले से। सूरह तौबा को बाज़ मुफस्सिरीन जो हैं तफ़सीर के लिहाज से मुश्किल तरीन सूरह कहते हैं कुरान पाक के, और इसके शान नज़ूल में इसके अंदर कई खुतबात हैं जो मुख्तलिफ़ ज़माने में नाज़िल हुए। मुफस्सिरीन जो हैं वो इसके दो हिस्से करते हैं। इस सूरह के पहले हिस्सा जो है वो 5 रुकू पे मुश्तमिल है और दूसरा हिस्सा जो है वो 11 रुकू पे मुश्तमिल है। सूरह का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं ये बताती चलूँ कि बासत ख़ुसूसी और बासत अमूमी क्या होता है। बासत ख़ुसूसी वो बासत होती है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद मौजूद थे, जो कि मुशरिकीन अरब के लिए थी, बनो इस्माइल की तरफ थी। अब पूरी उम्मत मुस्लिमा की तरफ आपकी बासत जो है वो बासत अमूमी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बासत अमूमी का आगाज़ सुलह हुदैबिया के बाद फरमाया। 7 हिजरी तक कोई उम्मी बाहर नहीं भेजा। सुलह हुदैबिया के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़तूत भेजना शुरू कर दिए मुख्तलिफ़ सल्तनतों में, और इन ख़तूत के नतीजे में रोमन एम्पायर से हो गया झगड़ा और रोमन एम्पायर से टकराव शुरू हो गया, जिसके सबब ग़ज़वा मौता हुआ और उसके बाद ग़ज़वा तबूक हुआ। और ये थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत, जो कि अमूमी थी, यानी बैरूनी अरब के लिए थी, अरब से बाहर के लोगों के लिए थी। यहाँ पर अल्लाह ताला ने इस सूरह का आगाज़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से नहीं शुरू किया, और इसकी वजह ख़ुसूसी तौर पर तो अल्लाह ताला ख़ुद ही जानते हैं। दूसरा, मुफस्सिरीन के अकॉर्डिंग बिस्मिल्लाह इसलिए नहीं इसके शुरू में लगाई गई क्योंकि ये सरेआम जो है डायरेक्टली मुशरिकीन अरब को अल्लाह ताला नाराज़गी का इज़हार कर रहे हैं और उन्हें मोहलत दे रहे हैं कि वो ईमान ले आएँ। अगर वो ईमान नहीं लाएंगे तो मोमिनीन को हुक्म दिया जा रहा है इस सूरह में कि वो इनका कत्ले आम कर लें, और इसको हम कहते हैं अज़ाब इस्तिसाल। तीसरा ऑप्शन अल्लाह ताला इन्हें दे रहे हैं कि अगर ये ईमान नहीं लाते और कत्ले आम से बचना चाहते हैं तो इन्हें चाहिए कि ये जज़ीरा नुमा अरब से निकल जाएं। यहाँ पे अब इनकी कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्माम हुज्जत कर दिया। उसके बावजूद ये लोग ईमान नहीं लाए, तो या तो इनका कत्ले आम होगा या ये जज़ीरा नुमा अरब से निकल जाएंगे। तो ये कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि बताना बहुत ज़रूरी था सूरह का शुरू करने से पहले। तो अब हम सूरह का बाकायदा आगाज़ करने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं अपना आज का सबक, जो कि है आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 5 तक। आयत नंबर 1, बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुश्रिकीन। जिन मुश्रिकों ने तुमसे अहद कर रखे थे, अब अल्लाह और इसका रसूल ऐसे मुआहदों से दस्तबरदार होते हैं। अब रमज़ानुल मुबारक 8 हिजरी में मक्का फ़तह हो गया तो मुसलमानों पर से वो पाबंदियाँ खुद ब खुद ही उड़ गईं जो मुशरिकीन मक्का ने मुसलमानों के बैतुल्लाह के तवाफ़ में, दाखिले में, इबादात में, हज उम्रा पर लगा रखी थी। 8 हिजरी में तो मुसलमान हज कर ही नहीं सके थे। उस साल जो है वो गैप आया था, हज नहीं हुआ था, क्योंकि फ़तह मक्का के बाद ग़ज़वा हनैन और ताइफ से वापस मदीना पहुँचने तक इतना वक्त रहा ही नहीं था कि मुसलमान हज के लिए मदीने से आते। 9 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हज के लिए भेजा, और इसके अमीर थे सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब इस अरसे तक अल्लाह ताला की तरफ से मुशरिकीनों के दाखिले पर कोई पाबंदी नहीं आयद की गई थी, लिहाजा इस हज में मुशरिकीन भी शामिल थे, जो 9 हिजरी को हज हुआ।
مسلمانوں نے اپنے طریقے پر حج ادا کیا اور مشرکین نے اپنے طریقے پر۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روانگی کے بعد اس سورہ کے یہ ابتدائی آیات نازل ہوئی ہیں، جن کی بنا پر مشرکین سے صرف بیت اللہ شریف میں داخلے پر ہی پابندی نہیں لگائی گئی، بلکہ ان سے مکمل برات کا اعلان کیا گیا ہے۔ اسی اعلان کے پیش نظر اس سورہ کو سورہ برات بھی کہتے ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس حج میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 10ویں تاریخ کو دوسرے منادی کرنے والوں کے ساتھ مجھے بھی بھیجا تاکہ یہ منادی کریں کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کرے گا، نہ ہی کوئی ننگا ہو کر طواف کرے۔ اس اعلان برات کی 4 امپورٹنٹ دفعات تھیں، اور وہ یہ تھیں کہ 4 امپورٹنٹ باتیں۔ ایک یہ کہ کوئی شخص ننگا ہو کر بیت اللہ کا طواف نہ کرے۔ دوسرا یہ کہ جس کافر کے ساتھ نبی اکرم کا معاہدہ یا صلح ہے وہ مدت مقررہ تک بحال رہے گا۔ اور تیسرا جن کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں، ان کے لیے 4 ماہ کی مہلت ہے، یا تو وہ اسلام لے آئیں اور جنت میں داخل ہوں گے اس کے نتیجے میں، یا پھر یہاں سے چلے جائیں جزیرہ نما عرب کو چھوڑ کر۔ چوتھا یہ کہ اس سال کے بعد مشرک اور مسلمان حج میں جمع نہیں ہوں گے، اور یہ ترمذی کی روایت ہے۔ اب جن مشرکین قبائل نے اپنے دل سے مسلمانوں سے معاہدہ امن جاری رکھا، کبھی بد عہدی نہیں کی، تو انہیں اللہ تعالیٰ نے معاہدے کے ختم ہونے تک مہلت دی ہے، اور جن کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں انہیں 4 ماہ کی مہلت ہے کہ وہ 4 ماہ تک یا تو ایمان لے آئیں یا تو پھر جزیرہ نما عرب کو چھوڑ دیں۔ آیت نمبر 2، فَسِیحُوا فِی الْأَرْضِ أَرْبَعَةَ أَشْہُرٍ وَاعْلَمُوا أَنَّکُمْ غَیْرُ مُعْجِزِی اللہ وَأَنَّ اللَّہَ مُخْزِی الْکَافِرِین۔ اور اے مشرکو، تم زمین میں 4 ماہ چل پھر لو اور یہ جان لو کہ تم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، اور اللہ یقیناً کافروں کو رسوا کرنے والا ہے۔ آیت نمبر 3، وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ أَنَّ اللَّهَ بَرِيءٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ وَرَسُولُهُ فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِي اللَّهِ وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ۔ یہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے لیے اعلان کیا جاتا ہے کہ اللہ اور اس کا رسول مشرکوں سے بری الذمہ ہے، لہٰذا اگر تم توبہ کر لو تو تمہارے حق میں بہتر ہے، اور اگر تم اعراض کرو تو خوب جان لو کہ تم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، اور اے نبی ان کافروں کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجیے۔ اب یہاں پر پراپر اعلان کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ۔ آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ کو اس جزیرہ نما عرب کی مشرکین سے پاکی مطلوب تھی، یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تمہاری کوئی بھی کوشش اللہ تعالیٰ کے اس ارادے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی کہ اللہ تعالیٰ اس خطے کو تم مشرکین سے پاک کر دیں۔ گویا اس اعلان سے صرف بیت اللہ ہی کو شرک کی نجاست سے بچانا مقصود نہ تھا، بلکہ پورے جزیرہ نما عرب کو ان ناپاک مشرکوں سے پاک کرنا مقصود تھا۔ إِلَّا الَّذِينَ عَاهَدتُّم مِّنَ الْمُشْرِكِينَ ثُمَّ لَمْ يَنقُصُوكُمْ شَيْئًا وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ إِلَىٰ مُدَّتِهِمْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ۔ ہاں، جن مشرکوں سے تم نے معاہدہ کیا ہے پھر انہوں نے اسے پورا کرنے میں کوئی کمی نہیں رکھی اور نہ ہی تمہارے خلاف کسی کی مدد کی ہو، تو ان کے ساتھ اس عہد کو معینہ مدت تک پورا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو پسند کرتا ہے۔ آیت نمبر 5، فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ پھر جب یہ حرمت والے 4 مہینے گزر جائیں تو مشرکوں کو جہاں پاؤ قتل کرو، انہیں پکڑو، ان کا محاصرہ کرو، ان کی طاق میں ہر گھات کی جگہ بیٹھو، پھر اگر وہ توبہ کر لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کرنے لگیں تو ان کی راہ چھوڑ دو، کیونکہ اللہ درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اب یہاں حرمت والے مہینے جو ہیں وہ والے نہیں ہیں جو ہمیں سکھائے گئے ہیں۔ یہاں حرمت والے مہینوں سے مراد 10 ذی الحجہ 9 ہجری سے لے کر 10 ربیع الثانی 10 ہجری تک 4 ماہ کی مدت ہے، جو مشرکوں کو سوچ بچار کے لیے دی گئی ہے۔
عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اس وقت تک لوگوں سے جنگ کروں جب تک وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی نہ دیں، نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں۔ پھر جب وہ یہ کام کر لیں، انہوں نے مجھ سے اپنی جانیں اور اپنے مال محفوظ کروا لیے سوائے اسلام کے حق کے، اور ان کا حساب اللہ کے ذمہ ہے، اور یہ بخاری کی حدیث ہے۔ یعنی ان مشرکوں کو محض اسلام لانے کا اعلان یا توبہ کرنا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے دعوے کو درست ثابت کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ کی ادائیگی کریں گے۔ اگر کوئی مشرک ظاہری طور پر یہ تینوں شرائط پوری کر دے تو اسے تعرض نہیں کیا جائے گا، اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی نیتوں سے واقف ہے اور اللہ تعالیٰ نمٹنے میں کافی ہے ایسے لوگوں سے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔